अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम व बारिक अला नबीना मोहम्मद। थर्ड पार्ट ऑफ सूरत बनी इसराइल 15 पारा और सूरत 17 रकू 4 तक पढ़ लिया था और लास्ट लाइन यहाँ पर ख़त्म हुई थी लास्ट वीडियो में। बड़ी झूठी बात है जो तुम लोग ज़बानों से निकालते हो। अब आगे पढ़ती हूँ। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हमने इस कुरान में तरह तरह से लोगों को समझाया कि होश में आए, मगर वो हक से और ज्यादा दूर ही भागे जा रहे हैं। ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इनसे कहो कि अगर अल्लाह के साथ दूसरे खुदा भी होते जैसा कि ये लोग कहते हैं तो वो मालिक अर्श के मुकाम पर पहुंचने की जरूर कोशिश करते। पाक है वो और बहुत बाला बरतर है उन बातों से जो ये लोग कह रहे हैं। उसकी पाकी तो सातों आसमान और ज़मीन और वो सारी चीज़ें बयान कर रही हैं जो आसमान और ज़मीन में हैं। कोई चीज़ ऐसी नहीं जो इसकी हम्द के साथ इसकी तस्बीह ना कर रही हो, मगर तुम इनकी तस्बीह समझते नहीं हो। हकीकत यह है कि वो बड़ा ही बुर्दबार और दरगुजर करने वाला है। जब तुम कुरान पढ़ते हो तो हम तुम्हारे और आखिरत पर ईमान ना लाने वालों के दरमियान एक पर्दा हायल कर देते हैं और इनके दिलों पर ऐसा ग़िलाफ़ चढ़ा देते हैं कि वो कुछ नहीं समझते और इनके कानों में गरानी पैदा कर देते हैं। और जब तुम कुरान में अपने एक ही रब का जिक्र करते हो तो वो नफ़रत से मुंह मोड़ लेते हैं। हमें मालूम है कि जब वो कान लगाकर तुम्हारी बात सुनते हैं तो दरअसल क्या सुनते हैं, और जब बैठकर बाहम सरगोशियाँ करते हैं तो क्या करते हैं। ये जालिम आपस में कहते हैं कि ये एक सहरज़दा आदमी है जिसके पीछे तुम लोग जा रहे हो। देखो कैसी बातें हैं जो ये लोग तुम पर छांटते हैं। ये भटक गए हैं, इन्हें रास्ता नहीं मिलता। वो कहते हैं जब हम सिर्फ हड्डियाँ और खाक होकर रह जाएंगे तो क्या हम नए सिरे से पैदा करके उठाए जाएंगे। इनसे कहो तुम पत्थर या लोहा भी हो जाओ या इससे भी ज़्यादा सख्त कोई चीज़ जो तुम्हारे जहन में कबूले हयात से बाइतर हो, फिर भी तुम उठकर रहोगे। वो ज़रूर पूछेंगे कौन है वो जो हमें फिर ज़िंदगी की तरफ पलटा कर लाएगा। जवाब में कहो वही जिसने पहली बार तुमको पैदा किया है। वो सर हिला हिला कर पूछेंगे अच्छा तो ये होगा कब। तुम कहो क्या जब वो वक्त करीब ही आ लगा हो। जिस रोज़ वो तुम्हें पुकारेगा तो तुम इसकी हम्द करते हुए इसकी पुकार के जवाब में निकल आओगे और तुम्हारा गुमान उस वक़्त ये होगा कि हम बस थोड़ी देर ही इस हालत में पड़े रहे हैं। ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे बंदों से कह दो कि ज़बान से वो बात निकाला करें जो बेहतरीन हो। दरअसल ये शैतान है जो इंसानों के दरमियान फसाद डलवाने की कोशिश करता है। हकीकत यह है कि शैतान इंसान का खुला दुश्मन है। तुम्हारा रब तुम्हारे हाल से ज़्यादा वाकिफ़ है। वो चाहे तो तुम पर रहम करे और चाहे तो तुम्हें अज़ाब दे दे। और ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमने तुमको लोगों पर हवालादार बनाकर नहीं भेजा है। तेरा रब ज़मीन और आसमान की मखलूक़ात को ज़्यादा जानता है। हमने बाज़ पैगम्बरों को बाज़ से बढ़कर मर्तबे दिए और हमने ही दाऊद अलैहिस्सलाम को ज़बूर दी थी। इनसे कहो पुकार देखो उन माबूदों को जिनको तुम अल्लाह के सिवा अपना कारसाज समझते हो। वो किसी तकलीफ को तुमसे ना हटा सकते हैं ना बदल सकते हैं। जिनको ये लोग पुकारते हैं वो तो खुद अपने रब के हुजूर रसाई हासिल करने का फैसला तलाश कर रहे हैं कि कौन उससे करीब तर हो जाए, और वो इस रहमत के उम्मीदवार और उसके अजाब से खाइफ हैं। हकीकत यह है कि तेरे रब का अजाब है ही डरने के लायक, और कोई बस्ती ऐसी नहीं जिसे हम क़यामत से पहले हलाक ना करें या सख्त अजाब ना दें। ये नविश्ता इलाही में लिखा हुआ है। हमको निशानियाँ भेजने से नहीं रोका मगर इस बात ने कि इनसे पहले के लोग
ان کو جھٹلا چکے ہیں۔ چنانچہ دیکھ لو، سمود کو ہم نے علانیہ اونٹنی لا کر دی اور انہوں نے اس پر ظلم کیا۔ ہم نشانیاں اسی لیے تو بھیجتے ہیں کہ لوگ انہیں دیکھ کر ڈریں۔ یاد کرو اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ہم نے تم سے کہہ دیا تھا کہ تیرے رب نے ان لوگوں کو گھیر رکھا ہے۔ یہ جو کچھ ابھی ہم نے تمہیں دکھایا ہے، اس کو اور اس درخت کو جس پر قرآن میں لعنت کی گئی ہے، ہم نے ان لوگوں کے لیے بس ایک فتنہ بنا کر رکھ دیا۔ ہم انہیں تنبیہ پر تنبیہ کیے جا رہے ہیں، مگر یہ تنبیہ ان کی سرکشی ہی میں اضافہ کیے جاتی ہے۔ اور یاد کرو جب کہ ہم نے ملائکہ سے کہا کہ آدم کو سجدہ کرو تو سب نے سجدہ کیا، مگر ابلیس نے نہ کیا۔ اس نے کہا، کیا میں اس کو سجدہ کروں جسے تو نے مٹی سے بنایا ہے؟ پھر وہ بولا، دیکھ تو صحیح، کیا یہ اس قابل تھا کہ تو نے اسے مجھ پر فضیلت دی؟ اگر تو مجھے قیامت کے دن تک مہلت دے تو میں اس کی پوری نسل کی بیخ گنی کر ڈالوں، بس تھوڑے ہی لوگ مجھ سے بچ سکیں گے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اچھا تو جا، ان میں سے جو بھی تیری پیروی کرے تجھ سمیت ان سب کے لیے جہنم ہی بھرپور جزا ہے۔ تو جس کو اپنی دعوت سے پھسلا سکتا ہے پھسلا لے، ان پر اپنے سوار اور پیاندے چڑھا لا، مال اور اولاد میں ان کے ساتھ سانجھا لگا اور ان کو وعدوں کے جال میں پھانس، اور شیطان کے وعدے ایک دھوکے کے سوا اور کچھ بھی نہیں۔ یقیناً میرے بندوں پر تجھے کوئی اقتدار حاصل نہ ہوگا، اور توکل کے لیے تیرا رب کافی ہے۔ تمہارا حقیقی رب تو وہ ہے جو سمندر میں تمہاری کشتی چلاتا ہے تاکہ تم اس کا فضل تلاش کرو۔ حقیقت یہ ہے کہ وہ تمہارے حال پر نہایت مہربان ہے۔ جب سمندر میں تم پر مصیبت آتی ہے تو اس ایک کے سوا دوسرے جن کو تم پکارا کرتے ہو وہ سب گم ہو جاتے ہیں، مگر جب وہ تم کو بچا کر خشکی پر پہنچا دیتا ہے تو تم اس سے منہ موڑ جاتے ہو۔ انسان واقعی بڑا ناشکرا ہے۔ اچھا تو کیا تم اس بات سے بالکل بے خوف ہو کہ اللہ کبھی خشکی پر ہی تم کو زمین میں دھنسا دے، یا تم پر پتھراؤ کرنے والی آندھی بھیج دے اور تم اس سے بچانے والے کوئی حمایتی نہ پاؤ؟ اور کیا تمہیں اس کا کوئی اندیشہ نہیں کہ اللہ پھر کسی وقت سمندر میں تم کو لے جائے اور تمہاری ناشکری کے بدلے تم پر سخت طوفانی ہوا بھیج کر تمہیں غرق کر دے، اور تم کو ایسا کوئی نہ ملے جو اس سے تمہارے اس انجام کی پوچھ گچھ کر سکے؟ یہ تو ہماری عنایت ہے کہ ہم نے بنی آدم کو زندگی دی اور انہیں خشکی و تری میں سواریاں عطا کی اور ان کو پاکیزہ چیزوں سے رزق دیا اور اپنی بہت سی مخلوقات پر نمایاں فوقیت بخشی۔ پھر خیال کرو اس دن کا جب کہ ہم ہر انسانی گروہ کو اس کے پیشوا کے ساتھ بلائیں گے۔ اس وقت جن لوگوں کو ان کا نامہ اعمال سیدھے ہاتھ میں دیا گیا وہ اپنا کارنامہ پڑھیں گے اور ان پر ذرا برابر ظلم نہ ہوگا، اور جو اس دنیا میں اندھا بن کر رہا وہ آخرت میں بھی اندھا ہی رہے گا، بلکہ راستہ پانے میں اندھے سے بھی زیادہ ناکام۔ اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ان لوگوں نے اس کوشش میں کوئی کسر اٹھا نہیں رکھی کہ تمہیں فتنے میں ڈال کر اس وحی سے پھیر دے جو ہم نے تمہاری طرف بھیجی ہے، تاکہ ہم تمہارے نام پر اپنی طرف سے کوئی بات گھڑو، تاکہ تم ہمارے نام پر اپنی طرف سے کوئی بات گھڑو۔ اگر تم ایسا کرتے تو وہ ضرور تمہیں اپنا دوست بنا لیتے، اور بعید نہ تھا کہ اگر ہم تمہیں مضبوط نہ رکھتے تو ان کی طرف کچھ نہ کچھ جھک جاتے، لیکن اگر تم ایسا کرتے تو ہم تمہیں دنیا میں بھی دوہرے عذاب کا مزہ چکھاتے اور آخرت میں بھی دوہرے عذاب کا۔ پھر ہمارے مقابلے میں تم کوئی مددگار نہ پاتے، اور یہ لوگ اس بات پر بھی تلے رہے ہیں کہ تمہارے قدم اس سرزمین سے اکھاڑ دے اور تمہیں یہاں سے نکال باہر کرے، لیکن اگر یہ ایسا کریں گے تو تمہارے بعد یہ خود یہاں کچھ زیادہ دیر نہ ٹھہر سکیں گے۔ یہ ہمارا مستقل طریقہ کار ہے جو ان سب رسولوں کے معاملے میں ہم نے برتا ہے جنہیں تم سے پہلے ہم نے بھیجا تھا، اور ہمارے طریقہ کار میں تم کوئی تغیر نہ پاؤ گے۔
8 رکوع تک پڑھ لیا ہے. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں اس سے آگے پڑھیں گے. ویڈیو کو آگے ضرور شیئر کیجیے گا. بہت خیال رکھیں. اللہ حافظ.